बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। आज मैं नथिया गली में आया हूँ। बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं बहुत खूबसूरत नज़ारा, सरसब्ज़ और शादाब पहाड़, बहुत हवा में हल्की हल्की खुनकी है। लेकिन इस हसीन मौसम में भी मैं आप लोगों को नहीं भूल सकता। मुझे याद है कि एक दफ़ा मैं वीनस में था, तो मैंने वहाँ पर यानी कि माइनस टेम्परेचर में भी एक वीडियो आप लोगों के लिए बनाई थी। तो आज अब मैं कैसे को आपको भूल सकता हूँ। तो आज एक अच्छा मूड है, तो बहुत ज़्यादा शकील टॉपिक ना हो, सादा सा टॉपिक हो, यानी कि बागो बहार जैसा। तो मेरे दिन में टॉपिक आया कि लोग मेरे पास अक्सर आते हैं, वो सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब हमें सेक्स कितना करना चाहिए। क्योंकि हमारे यहाँ एक कंसेप्ट है कि ज़्यादा सेक्स करेंगे तो बस फिर अपना कफन तैयार कर लें, कि आपकी मनी जो है वो निकल गई और आपकी हड्डियाँ खुर गईं। आपके अंदर जो ताकत अल्लाह ताला ने मनी की वो एक महदूद दी हुई है। जैसे कोई आप चीज़ जो है वो निकाल रहे हैं खून में से, जैसे अल्लाह ताला ने कोई आधा लीटर मनी आपको दी, अगर आपने निकाल दी तो आप ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि कंडम हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएंगे। तो ज़्यादा सेक्स से भी मना किया जाता है। और जो मेरे जैसे साइकेट्रिस्ट और सेक्सोलॉजिस्ट हैं वो कुछ एडवाइस ये करते हैं कि अगर आप सेक्स को लाइफ से निकाल दें तो आपकी ज़िंदगी महदूद हो जाती है। यानी कि ऑन एवरेज आप की लाइफ जो है मर्दों में तकरीबन 10 साल कम हो जाती है, और ताकत भी कम हो जाती है, टेस्टोस्टेरोन लेवल भी कम हो जाता है, वीकनेस हो जाती है, बंदा डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। सो ये दो बिल्कुल मुतजाद आ रहा हैं। एक तो इनमें बैलेंस करना, कि लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा बैलेंस बता दें कि इतनी दफ़ा सेक्स करें, बस दैट्स इनफ, बस हमें आप बता दें। तो मैं हजूरे वाला, ये बात जो है ना बहुत सादा नहीं है, ये खासी कॉम्प्लेक्स है। ये मामला सेक्स है, और सेक्स जो है आपको पता है ये एक सर्कस घोड़े की तरह होती है। ना तो आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं, ना इसे भगा सकते हैं, और भागती हो तो उसे कंट्रोल नहीं कर सकते। तो जनाब ये आप लोगों के ऑर्डर्स के बियॉन्ड होती है। इसलिए बेहतर होता है कि इसको समझे ये क्या कहती है, इसके ऊपर अपना ऑर्डर जो है वो आपने लागू नहीं करना। यानी कि जो सेक्स है ये आपके स्टैटिस्टिक्स के नीचे नहीं आती, ये बियॉन्ड है। यानी कि वो कहते हैं ज़िंदगी के जो वो पल आप सेक्स में गुजारते हैं वो वक्त की कैद से आज़ाद होते हैं। तो फिर कब सेक्स करना चाहिए? अब सेक्स जो है इसका जो डिसीजन लोग आमतौर पे कहते हैं जनाब हफ्ते में 2 दफ़ा कर लें, या जनाब ऐसे कर लें कि जब आप 50 क्रॉस कर जाएं हफ्ते में 1 दफ़ा कर लिया करें, वरना भी 2 हफ्ते बाद 1 दफ़ा, 60 के बाद कर। मतलब हमारी जो सेक्स है ना वो इस किस्म की लिमिटेशंस को नहीं मानती मूनती। वो कहती हैं जनाब जो हमारे मिजाज यार में आए, जो हम करेंगे वही होगा। तो इसको समझने की आपको थोड़ी सी मैं आपको जो है ना सुध बुध आपको देता हूँ, ताकि आपके दिमाग में ये ख्याल बार बार कि इतनी दफ़ा कर लें, कब कर लें, कैसे कर लें, ये ना आए। अब हमने देखा है कि जब लोगों की शादी होती है तो वो बहुत सेक्स करते हैं, दिन में 4-4, 5-5 दफ़ा, ठीक है। फिर उसके बाद वो सेक्स जो है उनकी फ्रीक्वेंसी में कमी आ जाती है, ये बात भी हमें पता है। एक मशहूर ज़रबुल मिसल है कि आप पहले 3 महीने जो सेक्स करते हैं उतने आप जो सिक्के हैं वो गले में डालते रहें, और फिर उसके बाद आप सेक्स करें तो एक एक सिक्का जो है आप निकालते रहें। तो कहते हैं कि जनाब आप सारी ज़िंदगी भी सेक्स करते रहें तो वो सिक्के जो हैं वो ख़त्म नहीं होते गले के अंदर। मुझे एक बात बनी हुई है, और वाकई बात भी सही है, क्योंकि शुरू में सेक्स ही एक वो पुल होता है बिटवीन
میل اینڈ فیمیل، ہسبینڈ وائف، جو ایک دوسرے کو قریب لاتا ہے، چاہت کی اتنی اس میں کشش ہوتی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ چمٹے رہتے ہیں. بعد میں اس کی ضرورت نہیں رہتی کیونکہ پھر ذہنی آہنگی جو ہے وہ دونوں میں کریٹ ہو جائے گی، تو ان کا کپل جو ہے وہ اسٹیبلائز ہو جائے گا. ورنہ وہ ایک دوسرے کو ٹانگیں مار کے پیچھے ہٹ جائیں گے، کہیں گے بہت ہی غلط آدمی، بڑی غلط چوائس تھی میری. اینی ہاؤ، تو بات یہ ہے کہ پہلی دفعہ پہلے سیکس کرنا بالکل این نیچرل این فطری ہے، تو اس میں کوئی آپ کو حرج نہیں. تھوڑی سی ہم خاموشی اختیار کرتے ہیں کیونکہ ایک بڑا سارا ٹرک آ رہا ہے، تو لگتا ہے وہ بھی سیکس کی طرف سے بہت فرسٹریٹڈ اور پریشان ہے، اس لیے شور بہت مچا رہا ہے. تو اب وہ صاحب نکل گیا ہے ٹرک، تو اب ہم اپنی بات کو جاری کرتے ہیں. اچھا، تو اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ سیکس ہم نے کب کرنا ہے. ہم نے فیصلہ بیسیکلی جو سیکس کا فیصلہ ہے نا، یہ آپ کے دماغ میں نہیں کرنا. یہ آپ کا فیصلہ جو ہے نا، یہ آپ کی لبیڈو، آپ کی خواہش اور آپ کے نفس نے کرنا ہے. اور آپ ان جذبات کو اور اس نفس کو جب اپنے آرڈر میں لاتے ہیں تو یہ سرکش ہو جاتا ہے، یہ کام نہیں کرتا. وہ کہتا ہے نو سوری چیف، میں ہوں تم نہیں ہو، بھاگ جاؤ. تو بندہ پھر زور لگاتا رہے کہ یار آج میرے ایک ہفتہ ہو گیا میں نے سیکس نہیں کیا، آج میں کر لوں جلدی جلدی، آج منڈے آ گیا، آج میں نے کرنا ہے سنڈے کی، آج میں نے کار ہی چھوڑنا ہے. وہ کہتا ہے جناب میں یہاں پر آپ لوگوں کی غلامی کے لیے نہیں پیدا ہوا. یہ اتنا بڑا آپ کا دماغ ہے ایوولوشن میں، وہ ہائی لیول پہ ہے، دنیا کی سب سے اونچی ایوولوشن ہے. اور نفس جو ہے یہ ایک بڑی بیسک سی چیز ہے، چھوٹے سے چھوٹے جانور میں ہوتا ہے، لیکن حکومت اسی کی چلتی ہے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ سیکس کے لیے 2 یا 3 کنڈیشن جو ہے نا یہ فلفل ہونی چاہیے. نمبر 1 آپ کا موڈ ہو. نمبر 2 آپ کا نفس جو ہے وہ رسپونڈ کرے. ٹھیک ہے، خود آپ نہیں اسے حکم دیں گے. پھر میں بار بار یہ اس چیز پہ زور دے رہا ہوں، آپ کا آرڈر نہیں چلے گا جناب، آرڈر اسی کا چلے گا. تیسرا ایک اور آرڈر بھی بڑا اہم ہے سیکس کے لیے، وہ ہے وائف، جس کے بغیر کوئی نہیں لائف. تو یہ جو وائف جو ہے اس کے موڈ کا تو بالکل بھی کچھ نہیں پتہ ہوتا، یہ بالکل قابو میں نہیں ہوتا. تو یہ تینوں چیزیں آپ کو مل جائیں پھر آپ سیکس کرنے کا فیصلہ کریں، تو پھر دیکھیں بہت اچھا سیکس ہوگا، بہت انجوائے کریں گے آپ، اور بڑا یادگار ہوگا. اچھا، اس کے مقابلے میں لوگ کہیں گے یار ہمارا تو موڈ سپونٹینیس تو بنتا ہی نہیں ہے، یہ تو موڈ تو بنانے پڑتے ہیں. اور یہ بات خاصی حد تک صحیح بھی ہے کہ موڈ جو ہے یہ بنانے پڑتے ہیں. تو اس کا بھی ایک آپ کو سوکھا طریقہ بتاتا ہوں کہ آپ کو ڈائریکٹ آرڈر اس کو کرنا بھی نہ پڑے نفس کو، اور آپ کو ایک چانس مل جائے. کیونکہ یہ جو سیکس ہے نا، یہ ایک چانس، ایک آپشن میں ہوتا ہے. کیسے کہ آپ کے دماغ میں یہ ہے کہ آپ اکٹھے لیٹ جائیں، پیار کریں، فور پلے کریں، انجوائے کریں، ناچیں گائیں، کھانا کھائیں، مووی شووی دیکھیں رومانٹک قسم کی، ایک دوسرے کو مساج کریں، نہائیں اکٹھے. یعنی کہ یہ تو ہے آپ کے دماغ کے قابو میں. نفس جو ہے وہ تو ایک انڈیپینڈنٹ، آپ کو پتہ، بادشاہ آدمی ہے. آپ وہ کریں، اس کے لیے آپ ٹائم فکس کر لیں، کوئی بات نہیں، کر لیں. پھر اس کے بعد اگر پیچھے سے آرڈر مل گیا اور عورت کا بھی موڈ بن گیا اور چیف بھی راضی ہو گیا تو سیکس کر لیں. نہیں ہوتا تو دل میں ملال نہیں، کیونکہ چیف کے سامنے کوئی دم مارنے کی آپ کی مجال نہیں. سمجھے کہ نہیں؟ آرام سے جفی ڈالیں اور سو جائیں، تو پھر تو رہیں گے آپ سکھی زندگی بھر، کوئی پریشانی نہیں رہے گی. سو یہ میں آپ کو ایک طریقہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہے طریقہ کہ آپ نے سیکس کتنا کرنا ہے اور کب کرنا ہے. آپ اس کو فالو کریں. آپ اس کو نمبر گیم میں نہ لائیں، کیونکہ نمبر گیم میں شکست آپ کا مقدر ہے. اور اس کی جو ایک ٹیسٹمنی ہے، ایویڈنس جو ہے، وہ آپ کو
جو شادی شدہ لوگ ہیں جن کی 40 سال کی ایج ہے وہ بتاتے ہیں جن کی شادی جن کی ہو گئی ہے کہ ہمارے سیکس کا کوئی شیڈیول نہیں ہوتا. کبھی ہم ہفتے میں 4 5 دفعہ کر لیتے ہیں, کبھی 2 ہفتے 3 ہفتے نہیں کرتے. یعنی کہ وہ یہ ایک حقیقت ہے جو کہ ہمیں لوگوں سے پتہ چلتی ہے. امید ہے آپ کو ایک ٹرک شریف اور آ رہا ہے, تو میرے خیال ہماری ویڈیو بھی اب لمبی ہو رہی ہے, تو نتھیا گلی سے اب ڈاکٹر برکی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.